अरबों खरबों दरूद सलाम खातमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनकी आल पर। अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए आपकी, मेरी, सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज की ख़ास वीडियो में हम आयतुल कुर्सी के अहम और पोशीदा राज आपको बताएंगे। इसके अलावा इस आयत की शान क्या है, इस आयत की अहमियत क्या है, इस आयत की अज़मत क्या है, इस अजीम आयत के फ़ज़ाइल क्या हैं, ये तमाम तफसीलात आज की वीडियो में बयान की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको आयतुल कुर्सी की तशरीह और तफसीर भी बताएंगे और आयतुल कुर्सी से आप अपनी ज़िंदगी के मसाइल कैसे हल कर सकते हैं ये भी बताएंगे। वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आयतुल कुर्सी का मतलब है बादशाही की आयत, क्योंकि इसमें अल्लाह की बादशाहत और उसकी ताकत बयान की गई है। आयतुल कुर्सी एक मुकम्मल आयत है और अपने मानी के एतबार से बहुत ताकतवर है। इस आयत में अल्लाह की तारीफ और उसकी बादशाहत का जिक्र किया गया है और बताया गया है कि अल्लाह ताला एक मुकम्मल और ताकतवर ज़ात है। अपनी उसी खसूसियत के बायस ये आयतुल कुर्सी इंसानों को ख़तरात और दूसरी बलाओं से महफूज रखने के लिए मौसर है। हज़रत अबी इब्न काब बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया कि किताबुल अनाम में सबसे अजीम आयत कौन सी है, तो वो कहने लगे कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही ज़्यादा इल्म है। ये सवाल कई बार दोहराया और फिर फरमाने लगे कि वो आयतुल कुर्सी है। इसी तरह अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह अल बकरा में ऐसी आयत है जो कि कुरान की तमाम आयत की सरदार है। वो जिस घर में भी पढ़ी जाए उससे शैतान निकल भागता है, वो आयतुल कुर्सी है। एक और हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ी उसे जन्नत में दाखिल होने से सिर्फ मौत ही रोक सकती है। नाज़रीन, सही बुखारी की रिवायत से ये बात भी साबित होती है कि जो इंसान सोने से पहले आयतुल कुर्सी की तिलावत करेगा तो सुबह तक उसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते करेंगे। इसी तरह हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इरशाद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है तो शैतान वहाँ से भाग जाता है और 3 दिन तक उस घर में दाखिल नहीं होता और 40 दिन तक उस मकान पर सहर का असर नहीं हो सकता। नाज़रीन, आयतुल कुर्सी की फजीलत के बारे में हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फतावा जहेरिया में तहरीर है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स आयतुल कुर्सी पढ़कर घर से निकले तो अल्लाह ताला 70,000 मलाइका को हुक्म देता है कि उसके वापस आने तक उसकी मग़फ़िरत की दुआ करते रहा करो। और जो शख्स आयतुल कुर्सी पढ़कर घर में दाखिल होगा तो उसके घर से अल्लाह ताला मुफलिसी को दूर फरमा देगा। खालिक कायनात ने अपनी तख्लीक करदा हर जानदार और बेजान हत्ता के अपने कलाम को भी अल्लाह के तवाज़ुन और तनासुब का हुस्न बख्शा। कुरान मजीद की तिलावत में लुत्फ़ है, उसके पीछे अल्फाज और आयात में तवाज़ुन और तनासुब है। यही वजह थी कि जब कुफार जो कुरान को इंसान का कलाम कहते थे उनको चैलेंज दिया गया कि अगर तुम इस शक में हो तो मेरे बंदे पर नाजिल शुदा किताब के बारे में तो इस जैसी कोई एक सूरत ही ले आओ और अल्लाह के सिवा जो कोई तुम्हारी मददगार है उन्हें भी बुला लो। नाज़रीन, याद रहे कि आयतुल कुर्सी की फजीलत में बहुत सारी रिवायत भी और वाक़यात भी मनकूल हैं जिनमें आयतुल कुर्सी में पोशीदा राज भी बयान हुए। यहाँ आपको आयतुल कुर्सी के हवाले से चंद रिवायत बताते हैं, ज़रा गौर से मुलाज़ा कीजिएगा ताकि आप आयतुल कुर्सी के पोशीदा राज जान सकें। नाज़रीन, इब्न कसीर रहमुल्लाह सूरह अल बकरा की आयतुल कुर्सी की तफसीर करते हुए कहते हैं, ये आयतुल कुर्सी है जिसकी फजीलत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही हदीस में मनकूल है कि किताबुल्लाह में ये आयत सबसे अफजल आयत है।
अबी बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया कि किताबुल्लाह में सबसे अजीम आयत कौन सी है। तो वो कहने लगे कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही ज़्यादा इल्म है। ये सवाल कई बार दोहराया और फिर फरमाने लगे कि वो आयतुल कुर्सी है। फरमाने लगे, ए अबुल मंजर, इल्म मुबारक हो उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, इस आयत की जुबान और होंठ होंगे अर्श के पाए के सामने अल्लाह ताला की पाकी बयान कर रही होगी। इसी तरह अब्दुल्ला बिन अबी बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि उनके वालिद के पास खजूरें रखने की जगह थी। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, मेरे वालिद इसका ख्याल रखते थे तो एक दिन उन्होंने इसमें खजूरें कम देखी। वो बयान करते हैं कि उन्होंने उस रात पहरा दिया तो रात एक शख्स नौजवान की शक्ल में आया। मैंने उसे सलाम किया और उसने जवाब दिया। वालिद कहते हैं, मैंने उसे कहा तुम जिन हो या कि इंसान? उसने जवाब दिया कि मैं जिन हूँ। वो कहते हैं, मैंने उसे कहा अपना हाथ दो। उसने अपना हाथ दिया तो वो कुत्ते की हाथ की तरह और बालों की तरह था। मैंने पूछा कि क्या जिन इसी तरह पैदा किए गए हैं? वो कहने लगा कि जिनों में तो मुझसे भी सख्त किस्म के जिन हैं। मैंने कहा कि तुझे ये चोरी करने पर किसने उभारा? उसने जवाब दिया कि हमें ये इत्तला मिली कि आप सदका और खैरात पसंद करते हैं, तो हमने ये पसंद किया कि हम तेरा गल्ला हासिल करें। अब्दुल्ला बिन अबी कहते हैं कि उसे मेरे वालिद ने कहा, वो कौन सी चीज़ है जो हमें तुमसे महफूज रखे? उसने जवाब में कहा, ये आयतुल कुर्सी है। फिर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और सारा किस्सा बयान किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस खबीस ने सच कहा है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आयतुल कुर्सी के 9 हिस्से हैं और इन 9 हिस्सों को अल्लाह ने बहुत हम आहंगी से बनाया है। इस आयत के तमाम 9 हिस्से इकरार और नफ़ी पर मुश्तमिल हैं। याद रहे कि उनमें नफ़ी का मतलब किसी लफ्ज़ से इनकार नहीं बल्कि उस लफ्ज़ में मौजूद बातों का इनकार है। इकरार का मतलब किसी चीज़ या बात को मानना और तस्लीम करना, जबकि नफ़ी का मतलब उस बात या चीज़ से इनकार करना। जैसा कि पहली आयत में नफ़ी की बात इस तरह की गई है कि अल्लाह जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, यानी अल्लाह अपने सिवा किसी और खुदा की नफ़ी कर रहा है। फिर फरमाया गया वो हमेशा जिंदा रहने वाला है। यहाँ इकरार किया गया कि उसकी ज़ात हमेशा से थी और हमेशा रहेगी और बाकी सब कुछ फना हो जाएगा। नाज़रीन, इकरार और नफ़ी का ये मुनफरिद तसलसल इस पूरी आयत में देखने को मिलता है। जैसा कि इसके दूसरे हिस्से में नफ़ी का जिक्र है कि ना उसको ऊँघ आती है ना नींद। फिर इकरार का जिक्र है कि जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सब उसी का है। फिर जिक्र है कि कौन ऐसा शख्स है जो उसके हजूर उसकी इजाज़त के बगैर सिफारिश कर सके, ये नफ़ी है। अगली आयत में इरशाद है, जो कुछ लोगों ने रूबरू हो रहा है और जो कुछ उनके पीछे हो चुका है उसे सब मालूम है, ये इकरार है। और उसकी मालूमात में से किसी चीज़ से दस्तरस हासिल नहीं कर सकते, हाँ जिस कदर वो चाहता है। इसमें नफ़ी की गई है कि अल्लाह के सिवा किसी को इख्तियार हासिल नहीं। उसकी बादशाही और इल्म आसमान और ज़मीन सब पर हावी है। यहाँ इकरार किया गया है अल्लाह ताला की बादशाहत का और उसे उसकी हिफाजत कुछ भी दुश्वार नहीं, यहाँ नफ़ी है। वो बड़ा आली मर्तबा और जलील कद्र है। इस आखिरी जुमले में इकरार है कि वही सबसे बड़ा है। अब इसी आयत में एक और गहरा राज भी पोशीदा है जिसे अगर आप जानेंगे तो यकीनन हैरान हो जाएंगे कि अल्फाज और हरूफ का ये ज़बरदस्त मिलाप वाकई कुरान का असल हुस्न है। आयतुल कुर्सी के पहले जुमले में हम अल्लाह की 2 सिफात को देख सकते हैं, यानी जिंदा और हमेशा रहने वाला। अब इस आयत के आखिरी जुमले में भी अल्लाह की 2 सिफात बयान की गई हैं, यानी आली मर्तबा और जलील कद्र। फिर इस आयत के दूसरे और 8वें हिस्से को अगर गहराई से देखा जाए तो दोनों में अल्लाह के बारे में एक ही बात बयान की गई है कि वो किसी किस्म की थकावट से पाक है। जब अल्लाह किसी चीज़ की हिफाजत करता है तो उसे न नींद आती है और न ऊँघ, और ज़मीन और आसमान की निगरानी भी अल्लाह को थकाती नहीं है। फिर इस आयत के तीसरे और 7वें हिस्से को देखने से मालूम होता है कि ये आपस में मिलते जाते हैं। इन हिस्सों में अल्लाह ताला इंसान को बावर कराता है कि वो न सिर्फ ज़मीन और आसमान का मालिक है बल्कि तमाम कायनात में फैली हुई
ہر شے کا بادشاہ بھی ہے۔ اسی طرح چوتھے اور چھٹے حصے میں اللہ انسان کو اس کے کمزور اور اللہ کے محتاج ہونے کی یاد دہانی کراتا ہے، اور پھر کہتا ہے سوائے اس انسان کے جسے اللہ خود طاقت عطا کر دے۔ ناظرین، یوں پہلا اور آخری، دوسرا اور آٹھواں، تیسرا اور ساتواں، چوتھا اور چھٹا حصہ ایک دوسرے سے منسلک ہیں، لیکن پانچویں حصے میں کیا ہے؟ اب سب سے حیران کن اور زبردست بات اس آیت کے درمیانہ اور پانچواں حصہ ہے۔ اس میں اللہ انسان کو بتاتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ اس آیت میں اس نے پہلے کیا بیان کیا ہے اور بعد میں کیا بیان کیا ہے۔ اب غور کریں کہ کون ایسی باتیں بتا رہا ہے۔ بے شک اللہ، اور جس طرح اللہ ان تمام باتوں کو بیان کر رہا ہے تو ایسی زبردست وضاحت اللہ کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا، جو اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ قرآن لکھے ہوئے الفاظ نہیں بلکہ اللہ کا کلام ہے، جس میں ہر ایک حرف اللہ نے فرمایا ہے۔ ناظرین، دراصل یہ اللہ تعالیٰ کا کلام کا حسن ہے، اور قرآن پاک کی بلاغت کو سمجھنا عام انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ یاد رہے کہ خود قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے یہ چیلنج فرمایا تھا کہ کوئی ایک آیت اس کی مثل لے آؤ، لیکن کسی کی یہ جرت نہ وہ ہو سکی کہ اس چیلنج کو قبول کرے۔ یہی وجہ ہے کہ آیت الکرسی جو قرآن پاک کی سب سے عظیم آیت ہے، اس میں بھی جو فصاحت و بلاغت ہے اور اس میں جو راز ہیں وہ بہت گہرے ہیں۔ ناظرین، امام احمد رحم اللہ بیان کرتے ہیں کہ ہمیں محمد بن جعفر نے عثمان بن عتب سے حدیث بیان کی کہ عتاب کہتے ہیں کہ میں نے ابو السلیل کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی لوگوں کو حدیث بیان کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی تو وہ گھر کی چھت پر چڑھ جاتے اور یہ حدیث بیان کیا کرتے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید میں کون سی آیت سب سے زیادہ عظمت کی حامل ہے؟ تو ایک شخص کہنے لگا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ میرے سینے پر رکھا تو چھاتی پر میں نے اس کی ٹھنڈک محسوس کی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمانے لگے، اے ابو المنظر، علم کی مبارک ہو۔ ایک دوسری روایت میں ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ مسجد میں تشریف فرما تھے، تو میں بھی بیٹھ گیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، کیا تو نے نماز پڑھی ہے؟ میں نے نہیں میں جواب دیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اٹھ کر نماز پڑھو۔ میں نے اٹھ کر نماز ادا کی اور پھر بیٹھ گیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اے ابو ذر، انسانوں اور جنوں کے شر سے پناہ طلب کرو۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ کیا انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، جی ہاں۔ میں نے کہا نماز؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، یہ اچھا موضوع ہے، جو چاہے زیادہ کر لے اور جو چاہے کم کر لے۔ وہ کہتے ہیں میں نے کہا روزے کے بارے میں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، فرض ہے، اس کا اجر دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اور زیادہ اجر ملے گا۔ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صدقہ؟ تو کہنے لگے اس کا اجر دگنا سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ میں نے کہا کون سا صدقہ بہتر ہے؟ تو فرمایا قلیل اشیاء کے مالک کا صدقہ کرنا اور یا پھر فقیر کو چھپا کر دینا۔ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلا نبی کون تھا؟ فرمانے لگے آدم علیہ السلام۔ میں نے کہا اے اللہ کے رسول، کیا وہ نبی تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نبی مکلم تھے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بات چیت کی تھی۔ میں نے کہا اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رسولوں کی تعداد کیا ہے؟ فرمانے لگے 310 سے کچھ زیادہ۔ ایک جم غفیر تھا اور ایک مرتبہ یہ فرمایا کہ 315۔ میں نے کہا اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر جو نازل کیا گیا ہے اس میں سب سے عظیم کیا ہے؟ فرمایا آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ ناظرین، آیت الکرسی کی فضیلت متعدد احادیث میں مختلف انداز سے بیان ہوئی ہے۔ ایک روایت امام بخاری رحم اللہ نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کی ہے۔ وہ آیت الکرسی کے حوالے سے ایک عجیب واقعہ یوں بیان کرتے ہیں کہ فرماتے ہیں
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے رمضان کے فطرانے کی حفاظت کرنے کو کہا۔ رات کو ایک شخص آیا اور غلہ لے جانے لگا تو میں نے اسے پکڑ کر کہا کہ میں یہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک لے جاؤں گا۔ وہ کہنے لگا مجھے چھوڑ دو، اس لیے کہ میں محتاج ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور شدید قسم کی ضرورت بھی ہے۔ تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اے ابو ہریرہ، رات والے قیدی نے کیا کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے شدید قسم کے فکر و فاقہ اور اہل و عیال اور شدید قسم کی ضرورت کی شکایت کی تو میں نے اس پر ترس اور رحم کرتے ہوئے چھوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، اس نے جھوٹ بولا ہے اور وہ دوبارہ بھی آئے گا۔ تو مجھے علم ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق وہ دوبارہ بھی لازمی آئے گا۔ تو میں نے دھیان رکھا، وہ آیا اور غلہ اکٹھا کرنے لگا تو میں نے اسے پکڑ کر کہا کہ میں یہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک لے جاؤں گا۔ وہ کہنے لگا مجھے چھوڑ دو، اس لیے کہ میں محتاج ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور شدید قسم کی ضرورت بھی ہے، میں دوبارہ نہیں آتا۔ تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رات والے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے کہا، اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس نے شدید قسم کے فکر و فاقہ اور اہل و عیال اور شدید قسم کی ضرورت کی شکایت کی تو میں نے اس پر ترس اور رحم کرتے ہوئے چھوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، اس نے جھوٹ بولا ہے اور وہ دوبارہ بھی آئے گا۔ تو میں نے تیسری مرتبہ بھی اس کا دھیان رکھا، وہ آیا اور غلہ اکٹھا کرنے لگا تو میں نے اسے پکڑ کر کہا کہ میں یہ معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک لے جاؤں گا، یہ تیسری اور آخری بار ہے۔ تو کہتا تھا کہ نہیں آؤں گا اور پھر آ جاتا ہے۔ وہ کہنے لگا مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں کچھ کلمات سکھاتا ہوں جس سے اللہ تعالیٰ تجھے فائدہ دے گا۔ میں نے کہا وہ کون سے کلمات ہیں؟ وہ کہنے لگا کہ جب تم اپنے بستر پر آؤ تو یہ آیت الکرسی پڑھو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ مکمل پڑھنے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے ایک محافظ مقرر کر دیا جائے گا اور صبح تک شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آ سکے گا۔ تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ جب صبح ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رات والے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے کہا، اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے مجھے کچھ کلمات سکھائے جن کے بارے میں اس کا خیال یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کلمات سے مجھے فائدہ دے گا، تو میں نے اسے چھوڑ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، وہ کلمات کون سے ہیں؟ میں نے کہا کہ اس نے مجھے یہ کہا کہ جب تم اپنے بستر پر آؤ تو آیت الکرسی پڑھو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور اس نے مجھے یہ کہا کہ یہ مکمل پڑھنے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے ایک محافظ مقرر کر دیا جائے گا اور صبح تک شیطان تمہارے قریب بھی نہیں آ سکے گا۔ اور صحابہ کرام تو خیر و بھلائی کے کاموں میں بہت ہی زیادہ حریص تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، تیرے ساتھ بات تو اس نے سچی کی ہے لیکن وہ خود جھوٹا ہے۔ اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تمہیں یہ علم ہے کہ تم 3 راتوں سے کس کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے؟ میں نے کہا کہ نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ وہ شیطان تھا۔ ناظرین، ایک روایت میں ہے کہ میں نے جنوں کو ایک فقیر شخص کو پکڑ لیا اور اسے چھوڑ دیا۔ پھر وہ دوسری اور تیسری بار بھی آیا تو میں نے اسے کہا، کیا تو نے میرے ساتھ یہ وعدہ نہیں کیا تھا کہ آئندہ نہیں آؤ گے؟ آج میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر ہی جاؤں گا۔ وہ کہنے لگا، ایسا نہ کرنا، اگر آپ مجھے چھوڑ دو گے تو میں تمہیں کچھ ایسے کلمات سکھاؤں گا، آپ جب وہ کلمات پڑھیں گے تو کوئی بھی چھوٹا یا بڑا اور مذکر و مؤنث جن تمہارے قریب بھی نہیں پھٹکے گا۔ وہ اسے کہنے لگے کہ کیا واقعی تم یہ کام کرو گے؟ اس نے جواب دیا، ہاں میں کروں گا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ کون سے کلمات ہیں؟ وہ کہنے لگا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور آیت الکرسی مکمل پڑھی تو اسے چھوڑ دیا تو وہ چلا گیا اور واپس نہ لوٹا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا تھا، کیا تجھے علم نہیں کہ یہ آیت الکرسی اسی طرح ہے؟ ناظرین، یہ 3 واقعات آپ نے ملاحظہ کی ہیں جو ایک طرح کے ہیں لیکن
मुख्तलिफ अंदाज से बयान हुए और ये अलग अलग वाक़यात भी हो सकते हैं। अलबत्ता इन वाक़यात में आयतुल कुर्सी की फजीलत बयान हुई है। कितनी ज़बरदस्त फजीलत है कि रात को बिस्तर पर एक बार आयतुल कुर्सी पढ़ ली जाए तो उस इंसान की हिफाजत के लिए फरिश्ता मुकर्रर हो जाए। नाज़रीन, इसके अलावा अबू उबैद ने किताबुल गरीब में कहा है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि इंसानों में से एक शख्स निकला तो वो एक जिन से मिला और उसे कहने लगा, क्या तू मेरे साथ कुश्ती का मुकाबला करेगा? अगर तूने मुझे पिछाड़ दिया तो मैं तुझे एक ऐसी आयत सिखाऊंगा, जब तू आयत घर में दाखिल होकर पढ़ेगा तो शैतान घर में दाखिल नहीं हो सकेगा। उन दोनों ने मुकाबला किया तो इंसान ने उसे पिछाड़ दिया। वो इंसान उसे कहने लगा, मैं तुझे बहुत ही कमज़ोर और दुबला पतला देख रहा हूँ, तेरे बाजू कुत्ते की तरह है, क्या सब जिन इसी तरह है या कि उनमें तू ही ऐसा है? तो उसने कहा कि उनमें से मैं ही कमज़ोर और दुबला पतला हूँ। उसने दोबारा मुकाबला किया तो इंसान ने दोबारा उसे पिछाड़ दिया। तो जिन कहने लगा, तू आयतुल कुर्सी पढ़ा कर, इसलिए कि जो भी घर में दाखिल होते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ता है उस घर से शैतान निकल भागता है और निकलते वक्त उसकी आवाज़ गधे के गोज मारने की सी आवाज़ की तरह होती है। इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा गया कि क्या वो उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे? तो वो कहने लगे, उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अलावा और कौन हो सकता है? नाज़रीन, इस रिवायत में घर में दाखिल होते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ने की फजीलत बयान हुई है। ये अमल भी बहुत ही आसान है और उसकी बरकत से हमारे घरों के शयातीन और जिन्नात से हिफाजत हो सकती है। लेकिन अफसोस कि आज का मुसलमान अहादीस में मौजूद इन छोटे छोटे आमाल के बारे में इल्म ही नहीं रखता। याद रखें, आज हमारे घरों में जितनी भी परेशानियां हैं उनकी एक बड़ी वजह यह भी है कि हम अमाल से दूर हो चुके हैं। अगर आप पूरे यकीन के साथ इन अमाल को करें तो यकीन जाने आपकी जिंदगी पुरसकून हो जाएगी। नाज़रीन, एक दूसरी रिवायत में इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन उमर बिन खिताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लोगों की जानिब गए जो कि कतारों में खड़े थे। उमर बिन खिताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहने लगे, कौन बताएगा कि कुरान करीम में सबसे बड़ी आयत कौन सी है? इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहने लगे कि जानने वाले पर आपकी नज़र पड़ी है। मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, कुरान मजीद में सबसे अजीम आयत आयतुल कुर्सी है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। नाज़रीन, आपने मुलाजा किया कि आयतुल कुर्सी की अजमत कई रिवायात में बयान हुई है। इसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आयत कितनी अजीम आयत है। इस आयत के बारे में यह भी बताया जाता है कि इसमें आज़म भी मौजूद है। इस आयत के इसमें आज़म पर मुश्तमिल होने के मुतल्लिक इमाम अहमद रहमुल्लाह का कहना है कि अस्मा बिनते यजीद बिन सकन कहती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि इन दो आयतों अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम और अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम में अल्लाह ताला का इस्म आज़म है। इमाम तिरमिज़ी रहमुल्लाह का कहना है कि हदीस हसन सही है और अबू अमामा मरफूअन बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला का इस्म आज़म जिसके साथ दुआ की जाए तो कबूल होती है, वो 3 सूरतों में है, सूरह अल बकरा और आले इमरान और ताहा। हशाम जो कि इब्ने अम्मार खतीब दमिश्क हैं, उनका कहना है कि सूरह अल बकरा में अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम और आले इमरान में अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम और ताहा में वांतुल वजूहुल लल हय्युल कय्यूम है। नाज़रीन, कैसी ज़बरदस्त फजीलत है कि इस आयत में इसमें आज़म मौजूद है और हदीस में आपने मुलाजा कर ही लिया कि इसमें आज़म के साथ दुआ कबूल होती है। तो ऐसे बहन भाई जो अक्सर दुआ न कबूल होने की शिकायत करते हैं, उनको चाहिए कि दुआ से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करें, उसके वसीले से दुआ मांगे, इंशाअल्लाह दुआएं कबूल होंगी। नाज़रीन, ये फजीलत आयतुल कुर्सी के राजों में से ऐसा राज है कि जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और जो जानते भी हैं वो इतने आसान इसमें आज़म के बावजूद भी इससे इस्तिफादा नहीं कर रहे। तो नाज़रीन,
آپ آج ہی سے آیت الکرسی کو اپنی دعا کا حصہ بنائیں اور اس عزم اعظم کے وسیلے سے دعا مانگیں. انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. ضروری ہے کہ دعا کی قبولیت کے باقی شرائط کا خیال بھی رکھا جائے. ناظرین، آیت الکرسی کے مزید فضائل بھی آپ کو بتا دیں جو احادیث میں بیان ہوئے ہیں. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت میں بیان کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی اسے جنت میں داخل ہونے سے صرف موت ہی روک سکتی ہے. ناظرین، یہ تھی چند روایات اور واقعات آیت الکرسی کے حوالے سے جن سے آیت الکرسی میں موجود پوشیدہ راز بھی بیان ہوئے. آئیے اب اس عظیم آیت کی تشریح اور تفسیر بیان کرتے ہیں جس کا سمجھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. ناظرین، اگر دیکھا جائے تو ہم روزمرہ زندگی میں آیت الکرسی بہت زیادہ پڑھتے ہیں، لیکن اکثر لوگ اس کے معنی و مفہوم سے واقف نہیں ہوتے. یاد رہے کہ اسے قرآن کی عظیم آیت کہا گیا ہے جو کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 ہے. ناظرین، اکثر لوگ بچپن سے لے کر اب تک دن میں کئی مرتبہ اس آیت کو پڑھتے ہیں، گھر سے نکلتے وقت، گھر داخل ہوتے وقت، سفر میں، کسی بھی مشکل یا مصیبت میں، لیکن بسا اوقات اس کے معنی سے ناواقف ہوتے ہیں. کہتے ہیں جو شخص اسے صبح پڑھے شام تک اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے، اور شام کو پڑھنے والا صبح تک حفاظت الہی میں رہتا ہے. روایت میں آتا ہے کہ اس اکیلی آیت مبارکہ کے نزول کے وقت 30,000 فرشتے اور بعض روایت کے مطابق 70,000 فرشتے اترے تھے، جس سے اس آیت کی شان ظاہر ہوتی ہے. کہتے اس آیت میں حفاظت کے اثرات ہیں. گھر سے نکلتے وقت پڑھنے سے انسان فرشتوں کے حصار میں خطرات سے محفوظ رہتا ہے. فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں. گھر پر پڑھنے سے مفلسی دور ہوتی ہے، شیطان سے بچاؤ اور جادو سحر کا خاتمہ ہوتا ہے. اس آیت کے ہر لفظ کے بدلے 1000 برس کا ثواب پڑھنے والے کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے اور وہ اللہ کے مقربین میں شمار ہو جاتا ہے. ناظرین، یاد رہے کہ قرآن پاک تمام اسلامی علوم و کتب کا سردار ہے اور قرآن کی سردار سورہ بقرہ ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت کے مطابق آیت الکرسی پورے قرآن کی آیات کی سردار ہے. یہ آیت اللہ کی پہچان، اس کا تعارف، اس کی عظمت اور قدرت کا بیان ہے، اور اللہ کے تمام انبیاء کی دعوت و تعلیمات کا نچوڑ ہے. یہ امید، عدل، خوف اور محاسبہ والی آیت ہے. اس میں صرف اللہ ہے، اس میں اللہ کی طاقت و قدرت، عظمت، کبریائی، ہیبت و جلال، شہنشاہیت، بخشش و عطا کا ذکر ہے. جو اس آیت کو سمجھ گیا وہ سب کچھ سمجھ گیا. جس نے اس آیت کو پا لیا اس نے سب کچھ پا لیا. ناظرین، یاد رہے کہ اللہ نام ہے خالق بے مثل اور حقیقی معبود کا، اور یہ آیت بتاتی ہے کہ اللہ کیا ہے. یہ آیت اللہ کی صفات اور معرفت کے لیے مشعل راہ ہے. لہٰذا اس آیت کی اس تشریح اور تفسیر کو دل کے کانوں سے ملاحظہ کیجیے گا. اس تشریح میں مختلف مفسرین کی آراء شامل کی گئی ہیں. اس آیت کا پہلا کلمہ ہے اللہ لا الہ الا، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق یعنی عبادت کے لائق نہیں. اس آیت مبارکہ کے آغاز میں اللہ تعالیٰ اپنا تعارف بیان کر رہے ہیں. یہ بیان توحید ہے کہ میں بے نیاز شہنشاہ معبود برحق ہوں، کائنات میں ہر موجود و معدوم ہر مخلوق کا خالق ہوں. ذات الہی کے مقابلے میں کوئی نہیں ہے. جس نے اس کے علاوہ اپنے دل کی گہرائیوں میں کسی اور کو سجا لیا، خواہ وہ پتھر کی مورتی ہو، دنیا کی ہوس ہو، خواہش کے موج یا محبوب کی محبت، غرض کسی اور الہ کو اگر دل میں جگہ دی تو دل اللہ تعالیٰ سے بے آباد ہو گیا. اللہ لا الہ الا کی شہادت کا عملی مطلب مخلوقات کی غلامی سے آزادی اور صرف اللہ واحد کی غلامی اختیار کرنا ہے. اس میں فلاح ہے، دنیا و آخرت کی بادشاہت ہے. اس کلمے سے نور ہدایت نصیب ہوتا ہے، انسان ہر برائی و خطرات سے محفوظ ہو جاتا ہے. اللہ لا الہ الا کے ورد سے دل کا سکون
اور روح کی آزادی میسر ہوتی ہے۔ ناظرین، اگلے کلمات ہیں هو الحی القیوم، وہ زندہ و جاوید ہے، سب کو سنبھالنے والا، یعنی جس پر کبھی فنا طاری نہ ہوگی، ہمیشہ کے لیے قائم و دائم رہنے والا ہے۔ یہاں اللہ کی شان الحی القیوم بیان ہوئی ہے، یعنی اس کی زندگی کسی کی مرہون منت نہیں، بلکہ بذات خود وہ زندگی ہے، ہر ایک کی زندگی کا منبع ہے، اور ہر شے میں زندگی اس کا عکس ہے، باقیوں کی زندگی اس کی مستعار ہے۔ وہ فنا سے بالاتر سب کا پروردگار ہے، واجب الوجود، موت و حیات کو قیام دینے والا حاجت روا ہے۔ وہ لافانی و مشکل کشا ہے، وہ زندہ ہے، پر اسے اپنی زندگی سے نہ ملاؤ کہ اسے خوراک، نیند و آرام کی حاجت نہیں، وہ پوری کائنات کو سنبھالنے اور قائم رکھنے والا ہے۔ ناظرین، اکابرین کے نزدیک الحی القیوم کے ذکر میں بیماروں کے لیے شفا، کمزوروں کے لیے طاقت اور مظلوموں کے لیے نجات ہے۔ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند، یعنی وہ اونگ اور نیند سے مبرہ ہے، کیونکہ یہ نقص ہیں، اور وہ ذات ہر نقص سے پاک ہے۔ جسے نیند آ جائے وہ حاجت روا کیوں کر ہو سکتا ہے؟ وہ لمحہ بھر کے لیے بھی جہان ہستی کی تدبیر سے غافل نہیں، سب اسی کی ملکیت ہے۔ مخلوقات وقت کے ساتھ سست پڑ جاتی ہیں، آرام مانگتی ہیں، نیند چاہتی ہیں، سوئے بغیر نہیں رہ سکتی، اور نیند موت کی ہی ایک صورت ہے۔ ناظرین، آیت کے اس حصے میں ذکر ہے کہ وہ ذات پاک، زمان و مکان کا حاکم، سب کمزوریوں سے مبرہ، طاقت کا سرچشمہ، ہر لحاظ سے مکمل اور چوکس، اپنی مخلوقات کے ہر ذرے سے باخبر ہے۔ ناظرین، اکابرین کا کہنا ہے کہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم کے ذکر سے آدمی کو تھکاوٹ اور سستی سے نجات ملتی ہے۔ اس عمل کو آپ تھکاوٹ کی صورت میں ضرور آزمائیں۔ ناظرین، اس آیت کے اگلے کلمات یہ ہیں لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے۔ مطلب یہ کہ اس کی حکومت سے عالمین کا کوئی گوشہ باہر نہیں، سب کا نظام اس کے ہاتھ میں، اور اس کا کوئی حصے دار نہیں۔ اس کی حکومت لازوال اور لامحدود ہے، وہ مالک کل ہے، ساری کائنات کا ہر ذرہ، جمادات و نباتات، حیوانات، انسان، جن، ملائکہ، غرض ہر مخلوق اس کی ملکیت ہے۔ انسان صرف اللہ کی دی ہوئی ہر چیز کا امین ہے، حتیٰ کہ اپنے جسم، زندگی اور ہر سانس کا، جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے ان للہ و انا الیہ راجعون، ہم اسی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اکابرین کا ماننا ہے کہ لہ ما فی السماوات و ما فی الارض کے ذکر سے غربت اور بیچارگی سے نجات ملتی ہے۔ ناظرین، آیت الکرسی کے اگلے کلمات ہیں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کرے؟ مطلب یہ کہ ذات الہی کی بادشاہت میں شرکت تو بہت دور کی بات ہے۔ کون ہے وہ؟ کس میں ہمت اور جرت ہے کہ اس کی عظمت کے سامنے لب کشائی بھی کر سکے، اس کے اذن و اجازت کے بغیر کسی کی سفارش و شفاعت کر سکے؟ اس میں مشرکین کا رد ہے جو کہتے تھے کہ ہمارے بت ہماری سفارش کریں گے۔ کسی کو اختیار سفارش نہیں سوائے اس کے جسے وہ اجازت عطا فرمائے، اور وہ ہستی صرف سردار کائنات ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، جنہیں اللہ نے اپنی معرفت، پہچان اور اظہار کے لیے پیدا کیا۔ صرف اور صرف انہیں شفاعت کی اجازت ہے، اور وہ بھی ان کے لیے جو شفاعت کے حقدار ہوں گے، اور مسلمانوں کے لیے حضور کی شفاعت حق ہے، اور اس پر کامل ایمان رکھنا ایک اہم اسلامی عقیدہ ہے۔ ناظرین، آیت الکرسی کے اگلے کلمات ہیں یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو کچھ لوگوں کے سامنے ہو رہا ہے اور جو ان کے پیچھے ہو چکا ہے۔ وہ کائنات کے اول و آخر کا علم رکھتا ہے۔ مطلب یہ کہ اللہ کا علم لا انتہا ہے، وہ ماضی، حال اور مستقبل کے متعلق جانتا ہے، جبکہ مخلوقات کا علم زمان و مکان کا پابند ہے۔
اللہ کا علم لامحدود ہے، وہ بیک وقت ساری کائنات کے غائب و حاضر حالات سے واقف ہے، حتیٰ کہ وہ تو دلوں کے پوشیدہ راز اور وسوسوں کو بھی جانتا ہے۔ ہر جگہ اس کا حکم چلتا ہے۔ معلومات کے کنٹرول کے لیے نہ اسے چیزوں کے پاس جانا پڑتا ہے اور نہ چیزوں کو اس کے پاس آنا پڑتا ہے، وہ بیک وقت ان کے اندر بھی ہے اور باہر بھی، زماں بھی خود، مکان بھی خود، اسے کوئی دھوکہ یا فریب نہیں دے سکتا۔ اکابرین تجویز کرتے ہیں کہ علم و ادراک اور عقل و فہم میں ترقی کے لیے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم کا ذکر کرنا چاہیے۔ ناظرین، آیت الکرسی کے اگلے کلمات ہی ہیں وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، اور وہ اس کے علم سے کچھ نہیں پا سکتے مگر جو وہ چاہے، یعنی اللہ کے علم کو کوئی اور مخلوق نہیں گھیر سکتی، سب کچھ اللہ ہی کے احاطے اور قدرت میں ہے، ماں سوا اس کے کہ کوئی نہیں جانتا آگے کیا ہونے والا ہے۔ جو وہ ذات باری تعالیٰ چاہتی ہے وہی ہوتا ہے، اس پر کوئی جبر نہیں کر سکتا، اسے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ مخلوقات میں جس کسی کے پاس جو بھی علم ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ ہے۔ انبیاء اور رسولوں کو بھی جتنا وہ چاہے علم دے، سائنسدانوں اور موجدوں کا علم بھی اسی کی عطا ہے، وہ جب چاہے جس کو اور جتنا چاہے علم عطا کر دے۔ ناظرین، جیسے شفاعت کے لیے شفاعت کا حقدار ہونا ضروری ہے، اسی طرح علم کے لیے علم کا حقدار ہونا بھی ضروری ہے، اور یہ حق اسے ملتا ہے جسے علم کی سچی طلب اور ساتھ حقیقی محبت ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت مبارک ہے کہ جو ڈھونڈتا ہے وہ اسے راہ دکھاتا ہے، اس لیے جو کوئی بھی اخلاص اور لگن کے ساتھ چاہے اللہ اس پر اپنے علم کے دروازے کھول دیتا ہے، یعنی اس کی رضا ہو تو کوئی بھی اس کے علم پر دسترس حاصل کر سکتا ہے، نیز جتنا اور جس کو وہ چاہے، وگرنہ کوئی اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ ناظرین، آیت الکرسی کے اگلے کلمات ہیں واسع کرسی سماوات والارض، اس کی کرسی قدرت و علم حاوی ہے، گھیرے ہوئے آسمانوں اور زمین کو۔ ناظرین، یہاں کرسی محاورتاً بھی استعمال ہے، مراد اللہ کا اقتدار، بادشاہت، طاقت، حکومت، اس کی عظمت، علم و حکمت ہے جس نے ساری کائنات کو گھیرا ہوا ہے، اور اس کی حفاظت اسے کچھ دشوار نہیں، اس کی وسعت لامحدود ہے، کائنات کے اندر اور باہر اس کی ذات پاک ہے، وہ دینے والی ذات ہے، جہاں سے مرضی اسے پکارو۔ سرور کائنات نے بتایا کہ زمین کی جو نسبت آسمانوں سے ہے وہی نسبت آسمانوں کی کرسی سے ہے، اور عرش جس پر کرسی ہے اپنی وسعت و عظمت اور شان میں لامحدود ہے، اس لیے اس کی حقیقت کا ادراک انسانی استطاعت سے باہر ہے۔ اللہ تعالیٰ لامحدود ہے، اس کے لیے کسی مقام، سمت اور جسم کا تصور بے ادبی ہے۔ وہ ہستی بڑی بلند و عظیم ہے، اس کے علم، وسعت اور قدرت کو اپنے محدود پیمانوں سے نہیں ناپنا چاہیے کہ یہاں سے شرک کی راہیں کھلتی ہیں۔ اس کی شان کا تصور ہماری عقلوں سے باہر کی بات ہے۔ ناظرین، اگلے کلمات ہیں وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا، اور اسے ان کی زمین و آسمان کی حفاظت نہیں تھکاتی۔ مطلب یہ کہ ذات الہی سب سے بلند و بالا تر ہے، اسے کام کرنے کے لیے طاقت نہیں چاہیے، بلکہ وہ خود ہر طاقت کا منبع ہے۔ اس کے لیے وسیع و عریض بے شمار زمینوں اور آسمانوں پر مشتمل کائناتوں کی حفاظت اور انتظام بالکل گراں اور بار نہیں۔ اسے اس کائنات، زمین و آسمان کی حفاظت بالکل نہیں تھکاتی، سب کچھ اس کے اشاروں پر چلتا ہے۔ جب تک چاہے گا دنیا باقی رہے گی، جب فنا چاہے گا سب فنا ہو جائے گا۔ اللہ اس کے کنٹرول کے لیے کسی کا محتاج نہیں، اس کا نظام حکومت مادی اسباب پر انحصار نہیں کرتا، بلکہ وہ بیک وقت ہر جگہ موجود ہے۔ اس کے نظام میں ہر چھوٹی بڑی چیز اس کے قانون کی تابعداری اور اس کی مرضی کی پابند ہے، اور کسی ذرے کی بھی مجال نہیں کہ اس کے دائرہ کار سے انحراف کرے۔ اللہ زمان و مکان سے بالاتر، ہر جگہ ہر وقت اٹل حقیقت ہے۔ اور آیت الکرسی کے آخری کلمات ہیں وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اور وہ بلند تر، عالی مرتبت، جلیل القدر، عظمت والا ہے۔ ناظرین، آیت الکرسی کے آخر میں ذکر الہی کی لا انتہا بلند مرتبہ عظمت کی خصوصیات کا ذکر ہے کہ وہ تمام عیوب سے پاک،
लामहदूद तौर पर रिफ़्फ़त व कमाल और जलील कदर खसूसियात का मालिक है। उसके सामने सब कुछ हेच है। तमाम ज़ुबानों के अल्फाज उसकी शान बयान करने के लिए नाकाफ़ी हैं। अगर तमाम समुद्र स्याही और तमाम दरख्त कलम बन जाएं और ऐसा बार बार होता रहे तो भी मेरे रब की शान नहीं लिखी जा सकती। कायनात के मुतल्लिक इंसान का इल्म ऐसे ही है जैसे रेत का एक ज़र्रा ज़मीन के मुकाबले में हो। मखलूक़ात में सिर्फ इंसान को ही अल्लाह ने अपने इरफान के लिए पैदा किया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा से ही अल्लाह की मार्फत हासिल हो सकती है। अकाबरीन फरमाते कि मार्फत इलाही हासिल करने के लिए वाहुवल अलीयुल अजीम का विर्द करें। नाज़रीन, आपने आयतुल कुर्सी की तशरीह मुलाज़ा की। आयतुल कुर्सी का एक बार मुकम्मल तर्जमा मुलाज़ा फरमाएं, उसके बाद आपको इस आयत की मज़ीद तशरीह और तफसीर भी बताएंगे। आयतुल कुर्सी का तर्जमा, अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, जिंदा है, जिसको कभी मौत नहीं आ सकती, सारी कायनात को संभालने वाला है, ना उसे ऊँघ आती है और ना नींद। उसकी मलकियत में ज़मीन व आसमान की तमाम चीज़ें हैं। कौन शख्स है जो उसकी इजाज़त के बगैर उसके सामने शिफात कर सके? वो जानता है कायनात के तमाम हाजिर व गायब हालात को उसकी मंशा के बगैर किसी चीज़ के इल्म का अहाता नहीं कर सकते। उसकी कुर्सी की वुसअत ने ज़मीन व आसमान को घेर रखा है। अल्लाह ताला को इन ज़मीन व आसमान की हिफाजत कुछ गिरा नहीं गुजरती। वो बहुत बुलंद और बहुत बड़ा है। नाज़रीन, इस आयत में अल्लाह ताला की कुर्सी का भी जिक्र आया, जिसकी वजह से इस आयत को आयतुल कुर्सी कहा जाता है। आयतुल कुर्सी की फजीलत में बहुत सी हदीसें कुतुब हदीस में वारिद हैं और आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल हम बयान कर चुके हैं। अलबत्ता इस मुबारक और अजीम आयत का मज़ीद मफ़हूम आपको बताते हैं। अक्सर लोगों के कुर्सी के हवाले से कुछ सवालात होते हैं कि अल्लाह की कुर्सी कैसी होगी, तो उसकी वजाहत भी इस मफ़हूम में की जाएगी, लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि इस तौहीद की अहम आयत में 10 जुमले हैं। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, यही वो पैगाम है जिसकी दावत तमाम अंबिया रसूल ने दी कि माबूद हकीकी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक ताला है। वही पैदा करने वाला, वही रिस्क देने वाला और वही इस पूरी दुनिया के निज़ाम को तन्हे तन्हा चलाने वाला। उसका कोई शरीक नहीं है। हम सब उसके बंदे हैं और हमें सिर्फ उसी की इबादत करनी चाहिए। वही मुश्किल कुशा, हाजत रवा और ज़रूरतों को पूरा करने वाला है। उसने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अंबिया और रसूल भेजे। आखिर में तमाम नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा। अल हय्युल क़य्यूम, लफ्ज़ हय्यु के मानी है जिंदा, यानी अल्लाह तबारक ताला हमेशा जिंदा रहने वाला है और मौत से बालातर है। अल्लाह ताला के सिवा हर चीज़ हलाक और फना हो जाने वाली है। नाज़रीन, याद रहे कि क़य्यूम मुबालगा का सीगा, जिसके मानी है वो ज़ात जो खुद अपने बल पर कायम और दूसरों के क़याम व बका का वास्ता और ज़रिया हो। क़य्यूम अल्लाह ताला की ख़ास सिफ़त है, इसमें कोई मखलूक शरीक नहीं हो सकती, क्योंकि जो चीज़ें खुद अपने वजूद व बका में किसी दूसरे की मोहताज हों, वो किसी दूसरी चीज़ को क्या संभाल सकती हैं। इसलिए किसी इंसान को क़य्यूम कहना जायज़ नहीं है। लिहाजा अब्दुल क़य्यूम नामी शख्स को सिर्फ क़य्यूम कहकर पुकारना गलत है। ला ताख़ुज़ू सिनतुम वला नौम, नाज़रीन, सिनतों के मानी ऊँग और नौम उनके मानी नींद के हैं। इन दोनों की नफ़ी से नींद की इब्तिदा और इंतहा दोनों की नफ़ी हो गई, यानी अल्लाह ताला गफलत के तमाम असरात से कमाल दर्जे पाक है। लाहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, तमाम चीज़ें जो आसमानों या ज़मीन में हैं वो सब अल्लाह ताला की ममलूक हैं। वो मुख्तार है, जिस तरह चाहे उनमें तसर्रुफ़ करे। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिज़्निही, जब ये बात वाज़े हो गई कि अल्लाह ताला ही कायनात का मालिक है, कोई उससे बड़ा और उसके ऊपर हाकिम नहीं है, तो कोई उससे किसी काम के बारे में बास पुरस करने का भी हकदार नहीं है। वो जो हुक्म जारी फरमाए उसमें किसी को चूनो चरा करने की गुंजाइश नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि कोई शख्स अल्लाह ताला से किसी की सिफारिश या शफात करे, तो उसको भी वाज़े कर दिया कि अल्लाह ताला की इजाज़त के बगैर अल्लाह ताला के नेक व मकबूल बंदे भी
किसी के लिए शिफात नहीं कर सकते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि महशर में सबसे पहले मैं सारी उम्मतों की शिफात करूंगा। यह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात में से है। उसी का नाम मकाम महमूद है जिसका जिक्र सूरह अल असरा में आया है। यालमु मा बैन ऐदिहिम व मा खल्फहुम। अल्लाह ताला लोगों के आगे पीछे के तमाम हालात व वाक़ियात से वाकिफ़ है। नाज़रीन, आगे और पीछे का ये मफहूम भी हो सकता है कि उनके पैदा होने से पहले और पैदा होने के बाद के तमाम हालात व वाक़ियात अल्लाह ताला के इल्म में है। और ये मफहूम भी हो सकता है कि आगे से मुराद वो हालात हैं जो इंसान के लिए खुले हुए और पीछे से मुराद उससे मुखफ़ी वाक़ियात व हालात हों। तो मानी ये होंगे कि इंसान का इल्म तो बाज़ चीज़ों पर है और बाज़ चीज़ों पर नहीं। कुछ चीज़ें उसके सामने खुली हुई हैं और कुछ छुपी हुई, मगर अल्लाह ताला के सामने ये सब चीज़ें बराबर हैं। उसका इल्म इन सब चीज़ों को यकसा मुहित है। वला युहीतूना बिशै मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा। इंसान और तमाम मखलूक़ात अल्लाह ताला के इल्म के किसी हिस्से का भी अहाता नहीं कर सकते, मगर अल्लाह ताला ही खुद जिसको जितना हिस्सा इल्म अता करना चाहें सिर्फ उतना ही उसको इल्म हो सकता है। इस आयत में बतला दिया गया कि तमाम कायनात के ज़र्रे ज़र्रे का इल्म मुहीत सिर्फ अल्लाह ताला की खसूसी सिफ़त है। इंसान या कोई मखलूक इसमें शरीक नहीं हो सकती। वासिया कुर्सी समावाती वल अर्ज़, यानी उसकी कुर्सी इतनी बड़ी है कि जिसकी वुसअत के अंदर सातों आसमान और ज़मीन समाये हुए हैं। अल्लाह ताला नशिस्त व बरखास्त और हैज़ व मकान से बालातर है। इस किस्म की आयत को अपने मामलात पर कयास न किया जाए। उसकी कैफियत और हकीकत का अदराक इंसानी अक्ल से बालातर है। अलबत्ता सही अहदीस से इतना मालूम होता है कि अर्श और कुर्सी बहुत अजीमुशान जिस्म है जो तमाम आसमान और ज़मीन से बदरजहा बड़े हैं। अल्लामा इब्न कसीर ने बरवायत हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला नकल किया है कि उन्होंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि कुर्सी क्या और कैसी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि सातों आसमान और ज़मीनों की मिसाल कुर्सी के मुकाबले में ऐसी जैसे एक बड़े मैदान में अंगुश्तरी का हल्का यानी छल्ला डाल दिया जाए। और बाज़ अहदीस में कि अर्श के सामने कुर्सी की मिसाल भी ऐसी है कि जैसे एक बड़े मैदान में अंगुश्तरी का हल्का यानी छल्ला। नाज़रीन, बाज़ रिवायत में कुर्सी से मुराद हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इल्म मनकूल है। बाज़ हजरात से दोनों पाँव रखने की जगह मनकूल है। एक हदीस में यह भी मरवी है कि उसका अंदाज़ा बजिस बारी ताला के और किसी को नहीं। अबू मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुर्सी अर्श के नीचे है। सदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि आसमान और ज़मीन कुर्सी के जौफ में और कुर्सी अर्श के सामने। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सातों ज़मीनें और सातों आसमान अगर फैला दिए जाएं तो भी कुर्सी के मुकाबले में ऐसे होंगे जैसे एक छल्ला किसी चटियल मैदान में। इसी तरह इब्न जरीर की एक मरफू हदीस में है कि सातों आसमान कुर्सी में ऐसे ही हैं जैसे 7 दिरहम ढाल में। बाज़ मुफस्सिरीन ने तहरीर किया कि उसके मानी है कि अल्लाह का इक़्तिदार आसमानों और ज़मीन के तमाम अतराफ़ व इकनाफ पर हावी है। कोई गोशा और कोना भी उसके दायरा इक़्तिदार से अलग नहीं है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, अल्लाह ताला को इन दोनों अजीम मखलूक़ात यानी आसमान और ज़मीन की हिफाजत कुछ ग्राम नहीं मालूम होती, क्योंकि इस कादर मुतलक की कुदरत कामला के सामने ये सब चीज़ें निहायत आसान हैं। याऊदु के मानिए किसी चीज़ का ऐसा भारी और गरा होना कि उसका संभालना मुश्किल हो जाए। वाहुवल अलीयुल अज़ीम। नाज़रीन, गुज़श्ता 9 जुमलों में अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात के कमालात बयान किए गए। उनको समझने के बाद हर अक्लमंद शख्स यही कहने पर मजबूर है कि हर इज़्ज़त व अज़मत और बुलंदी व बरतरी का मुस्तहिक वही पाक ज़ात है। इन 10 जुमलों में अल्लाह ताला की सिफ़ात कमाल और उसकी तौहीद का मज़मून वज़ाहत और तफसील के साथ आ गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान करीम समझकर पढ़ने वाला और उस पर अमल करने वाला बनाए। अल्लाह ताला हम सबको शिर्क की तमाम शक्लों से महफूज फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, आयतल कुर्सी की अज़मत क्या है और उसके फ़ज़ाइल व बरक़ात क्या हैं ये तो आप मुलाज़ा कर ही चुके हैं।
آپ کو بتاتے چلیں مسلمان تو آیت الکرسی کی عظمت اور فضیلت پر یقین تو رکھتے ہیں، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلم بھی آیت الکرسی کی عظمت اور فضیلت پر یقین رکھتے ہیں اور آیت الکرسی کو لکھ کر اپنے پاس رکھتے ہیں۔ یہ بات میڈیا کے ریکارڈ پر موجود ہے کہ معروف بھارتی اداکارہ پریانکا چوپڑا نے اپنی زندگی کے ایک اہم راز سے پردہ اٹھا، جس کے باعث سوشل میڈیا پر ہنگامہ برپا ہو گیا۔ اپنی نئی فلم بے واچ کی پروموشن کے دوران انہوں نے انکشاف کیا کہ ان کے والد اشوک چوپڑا نے انہیں گلے میں پہننے کے لیے ایک لاکٹ دیا تھا، جس میں لگے لاکٹ میں آیت الکرسی لکھی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان کے والد نے انہیں یہ چین اس لیے دی تھی تاکہ وہ بری طاقتوں سے اداکارہ کا حفاظت کرے۔ اس موقع پر انہوں نے وہ چین بھی دکھائی جس میں آیت الکرسی والا لاکٹ موجود تھا، اور اس کے ساتھ ہی دیگر کئی اور لاکٹ بھی لگے تھے۔ ناظرین، پریانکا چوپڑا کے اس انکشاف سے ایک بات تو طے ہے کہ ہندو چاہے جتنی مرضی شدت پسند بن جائے، دین اسلام ہمیشہ چمکتا دمکتا رہے گا۔ ناظرین، کتنے افسوس کی بات ہے کہ غیر مسلم تو اللہ کے کلام پر یقین رکھتے ہیں، اس کو اپنے پاس رکھنے میں اپنی حفاظت کو یقینی جانتے ہیں، لیکن آج کا مسلمان دنیا کی محبت میں غیر مسلموں کے طریقوں کو اپنانے میں لگا ہے اور اللہ کے کلام سے اور دین سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ خدا را اپنے حال پر رحم کریں۔ دنیا اور آخرت کی کامیابی اللہ تعالیٰ نے اپنے دین میں رکھی ہے، اپنے کلام میں رکھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں رکھی ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کا فرض ہے کہ خود بھی قرآن و حدیث کو سیکھے، اس کے مطابق زندگی بسر کرے اور اپنی آنے والی نسلوں کو بھی قرآن و حدیث کی تعلیم سے آراستہ کرے۔ اسی میں مسلمان کے لیے دنیا و آخرت کی سرخروئی ہے۔ آیت الکرسی کے حوالے سے کوئی اہم بات آپ کے علم میں ہے تو کمنٹ میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ناظرین، جانے سے پہلے آپ کو آیت الکرسی کے چند خاص اعمال بتاتے ہیں جو آپ کو زندگی میں بہت کام آ سکتے ہیں۔ پہلا عمل گھر میں خیر و برکت کے لیے، جو کہ حدیث پاک سے ثابت ہے۔ اس حوالے سے حدیث پاک کی روایت سن لیں کہ ایک شخص نے نبی کریم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں خیر و برکت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم آیت الکرسی کیوں نہیں پڑھتے؟ تو دوستو، معلوم ہوا کہ گھر میں آیت الکرسی پڑھنے اور اس کی کثرت کرنے سے انسان کو خیر و برکت حاصل ہوتی ہے۔ ہر انسان اس کا خواہش مند ہوتا ہے کہ اس کو خیر و برکت نصیب ہو جائے، کیونکہ جب آپ کو برکت مل جائے تو آپ کے پاس بظاہر کچھ بھی نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کی ضروریات کو اپنی قدرت سے پورا فرماتا ہے، جیسا کہ حدیث میں اس کی بہت سی مثالیں موجود ہیں۔ مثلا ایک دودھ کا پیالہ کئی صحابہ نے پیا اور دودھ باقی بچ گیا، اسے برکت کہتے ہیں۔ اور اگر آپ کو برکت مل جاتی ہے تو پھر آپ کو اور کسی چیز کا احتیاج نہیں رہتا۔ ناظرین، آئیے اب آپ کو آیت الکرسی کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک روایت بتاتے ہیں۔ حضرت علی کا ارشاد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے شیطان بھاگ جاتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہو سکتا۔ کتنی بڑی برکات ہیں اس آیت کی، اس لیے چاہیے کہ اس آیت کو صبح و شام پڑھنے کا اہتمام کیا جائے۔ اسی طرح حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتاوی زہریہ میں تحریر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ تعالیٰ 70,000 ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ اس کے واپس آنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرما دے گا۔ ناظرین، آیت الکرسی کے بہت سے خاص ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پر جنات وغیرہ کے سائے کا خدشہ ہو تو اول و آخر درود پاک کے ساتھ آیت الکرسی کو 7 مرتبہ پڑھ لیں اور پانی پر دم کر کے اس گھر کی دیواروں پر چھڑک دیں تو اللہ کے فضل سے وہ جنات اس جگہ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ بھی آیت الکرسی کے بہت سے خواص اور وظائف ہیں، اس آیت کی بہت سی برکات ہیں، اس لیے چاہیے کہ اس آیت کی تلاوت کثرت کے ساتھ کی جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کی ہر آیت کے فیض و برکات سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔